بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج مکہ کا جو موسم ہے بڑے خوبصورت موسم ہونے والا ہے انشاءاللہ. ان قریب انشاءاللہ جو ہے نا شام کی نماز سے پہلے پہلے مجھے امید ہے کہ ایک بہت ہی طوفانی ٹائپ کی بارش جو ہے نا وہ آئے گی. اس سے پہلے دو تین دن سے جو ہے نا لگاتار جو مکہ کا جو عزیز والا علاقہ ہے والی جو عرفات منا مزدلفہ والا علاقہ ہے اس سائڈ پہ الحمدللہ بہت تیز بارش ہوتی ہے، لیکن مسجد الحرم والی سائڈ پہ نہیں ہوئی. آج امید ہے انشاءاللہ کہ اس سائڈ پہ بھی جو بارش ہے وہ ہوگی اور کافی تیز بارش ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ادھر جمعہ کی نماز سے پہلے پہلے اور گرمی جو تھی وہ اتنی سی زیادہ تھی، حبس اتنا زیادہ تھا کہ اب بندہ بہر جو ہے نا دھوپ میں جھوئی جاتا تھا تو بندہ کا دل خراب ہو رہا ہوتا تھا، اتنی گرمی تھی. تو ہمیشہ جب حبس ہوتا ہے اس طرح گرمی زیادہ ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا پھر اپنی رحمت جو ہے نا وہ برساتا ہے. اور اس ٹائم پہ یہ آپ لوگ مناظر دیکھ سکتے ہو، لوگ جو ہے نا اس ٹائم پہ لوگوں نے عصر کی جو نماز ہے وہ پڑھ کے نکلے ہیں. اس ٹائم پہ ابھی موسم کو انجوائے کر رہے ہیں لوگ جو ہے نا اپنے اپنے ہوٹل میں جا رہے ہیں. رش الحمدللہ کافی زیادہ ہے کیونکہ آج جمعہ تھا، جمعہ کی نماز پہ تقریباً اکثر لوگ جو ہے نا وہ نماز پڑھنے کے لیے مسجد الحرم آنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ویسے بھی الحمدللہ بھی جو آؤٹ ممالک کے جو حجاج کرام ہیں، جو زائرین عمرہ زائرین ہیں، وہ بھی آنا شروع ہوئے. اس وجہ سے رش جو ہے وہ کافی زیادہ ہے. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، میں آپ لوگوں کو دکھا رہا تھا وہ چھ نمبر واش روم سے میں شروع ہوں اور لے کے جاؤں گا آپ لوگوں کو علاقہ دکھاتے دکھاتے جو واش روم نمبر 3 ہے اس سائڈ پہ. اس سائڈ پہ میں اکثر آپ لوگوں کو اس وجہ سے یہ علاقہ دکھاتا ہوں کیونکہ میں نے اسی سائڈ پہ پھر جانا ہوتا ہے، تو میرا جو اسٹاف ہے وہ وہی ہے، اس وجہ سے میں اسی سائڈ پہ آتا ہوں اور آپ لوگوں کو بھی وہ سائڈ اکثر میں دکھاتا رہتا ہوں. یہ سامنے عبدالعزیز گیٹ ہے. آج کل پھر جو ہے جیسے میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی کہا تھا کہ رمضان شریف میں ایک دفعہ کھل گیا تھا، پھر بند ہوا تھا، کام اس کے اوپر چل رہا تھا، پھر ابھی حج میں یہ پھر ایک دفعہ کھل گیا تھا اور حج کے بعد پھر یہ ایک دفعہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا کہ بند ہو گیا کیونکہ اس کے اوپر جو کام ہے وہ شروع ہو گیا ہے، ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہے. اس کی جو میناریں ہیں وہ ابھی تک جو ہے نا کافی اس میں کام رہتا ہے، تو وہ جو ہے نا ایک دفعہ پھر بند ہو گیا ہے، اس کے اوپر کام شروع ہے. ہم پہنچ گئے تقریباً اسی گیٹ کے سامنے، کنگ عبدالعزیز گیٹ. اور یہ والا روڈ اسی طرح، یہ جو ٹپکو دہی بس اسٹیشن اور سامنے مکہ کلاک ٹاور، رش جو ہے نا الحمدللہ کافی زیادہ ہے. اور سامنے آپ لوگوں کو بادل نظر آ رہے ہوں گے اوپر. اور اس سائڈ پہ یا تو مجھے اتنا یقین ہے کہ عرفات مزدلفہ اور عوالی والی سائڈ پہ لگتا ہے کہ تو بارش ہو رہی ہے اس سائڈ پہ، کیونکہ جو نا اندھیرا ہے، بادل کافی زیادہ لگ رہے اس سائڈ پہ، تو ہو سکتا ہے اس سائڈ پہ جو بارش ہے یا وہ ہو گئی ہو یا ہو رہی ہو عرفات والی سائڈ پہ. یہ مکہ کلاک ٹاور کا خوبصورت منظر، اس کے باہر دیکھو کتنا رش ہے. گرمی جو ہے نا وہ ختم ہوگی، اس وجہ سے لوگ کافی زیادہ جو باہر ہے وہ پھر رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں. اور یہ میں پہنچنے والا ہوں واش روم نمبر 3 میں. Ne?
Thank you.